अजीज़ान करामी, हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर चंद ही दिन पहले एक बिल पास हुआ है असम्बली के अंदर, नामों से सहाबा, अहले बैत और उम्महातुल मोमिनीन के नाम पर, यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिन अशखास की निस्बत है उनकी अगर कोई बंदा तौहीन करेगा तो उसको भारी जुर्माना आयद कर दिया जाएगा और उसको 10 साल या उम्र कैद की सजा भी दे दी जाएगी। हालांकि ये बिल पहले भी मंजूर था, पहले इसके अंदर थोड़ी सी तरमीम थी, वो थोड़ी सी सख्ती कम थी कि 3 साल की कैद और इसके ऊपर जमानत भी हो जाती थी और कोई जुर्माना मामूली सा था। लेकिन अब मसला ये हुआ है कि इसके अंदर तरमीम करके इसको बिल को ज्यादा पुख्ता और इस कानून को ज्यादा सख्त कर दिया गया है कि जुर्माना वो भी भारी रख दिया गया है और इसी तरीके से जो मुर्तकिब तौहीन बंदा होगा उसकी जमानत भी नहीं होगी, उसको 10 साल या उम्र कैद तक की सजा दे दी जाएगी। और जब ये बिल पास हुआ, हालांकि अगर देखा जाए इस बिल के पास करने में ये जो आए दिन मीडिया के ऊपर बैठकर और ये जो मीडिया बिलखुसूस ये जो सोशल मीडिया है इसके अंदर बैठकर आए दिन जो क्लिप झाड़े जा रहे हैं, हर नया फितना बर्पा हो रहा है, हर नया इंसान जिसको अलिफ की बा नहीं आती वही बैठकर यूट्यूब के ऊपर और मुख्तलिफ चैनलों के ऊपर बैठकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो शागिर्द हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अज़वाज हैं उनके ऊपर भी ज़बान दराजियां करना शुरू कर देता है। तो एक तरह से ये बिल तो बहुत अच्छा है कि इस बिल के पास करने से गोया के इस कानून के अंदर ये जो फिरका वारियत की हवा थी इस हवा को बंद कर दिया गया है। अब कोई बंदा अपने इस प्रोग्राम के अंदर अपने मीडिया के चैनलों के ऊपर बैठकर जबान दराजी नहीं करेगा, वही चीजें बयान करेगा जो दीन और इस्लाम के अंदर इख्तलाफ की नहीं है बल्कि बिल्कुल वसल की है और वहां में इत्तेफाक पैदा करने वाली हैं, वही चीजें बयान करेगा। तो इस एतबार से इस बिल के पास करने का जो मकसद है वो मकसद ये है कि मुसलमानों का आपस में भाईचारा बढ़े और इनके दरमियान इख्तलाफ न हो, ये मकसद है। लेकिन चंद एक अशखास ऐसे हैं जिनको इस बिल के पास होते ही बड़ी तकलीफें हुई हैं और वो मुख्तलिफ के हीले बहाने करके मुख्तलिफ अंदाज से इस बिल की तरमीम करने की कोशिश कर रहे हैं और हीले बहाने बेजा चीजें बयान कर रहे हैं। अच्छा, कभी तो यूं कहते हैं कि सहाबी कौन होगा, फिर इसकी तारीफ करनी पड़ेगी, कभी यूं कहते हैं कि फिर तो यूं तो बनी उमैया जो है उनके जो लोग हैं उनके दिफा के अंदर ये बिल पास किया गया है। नाकिस पार्लिमान उसने चंद दिन पहले एक बिल तस्वीब किया है तौहीन सहाबा के नाम से। एक MNA ने ये बिल पेश किया और बिल तमाम अरकान के इत्तफाक से बिल पास हो गया और वो ये था कि उम्महातुल मोमिनीन अज़वाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा नबी अकरम के और अहलुल बैत, इनकी तौहीन जो शख्स पहले करता था उसे 3 साल कैद होती थी और 1 लाख रुपए जुर्माना, और अब इस बिल में आया है कि उसे उम्र कैद होगी और जुर्माना भी ज्यादा 10 लाख या उससे भी ज्यादा जुर्माना है। ये बिल पास हुआ है। इस बिल के जवाब में नया कानून बना है या बनवाया गया है उस तबके ने किया है जिन्होंने कुछ लोगों को सहाबियत का लिबास पहनाना है, सहाबा वाला प्रोटोकॉल देना है और सहाबा के तौर पर उन्हें पेश करना है, सहाबा वाला तकद्दुस और एहतराम उनके लिए करवाना है गन पॉइंट में। जबकि वो अफराद वो मुतनाज़े हैं, वो अफराद मुसल्लम नहीं है अहले सुन्नत के। यहाँ भी अहले सुन्नत में शिया की निस्बत ज़्यादा इख्तलाफ राय पाया जाता है इनके बारे में, बनु उमैया के इन अफराद के बारे में कि आया ये सहाबा हैं या नहीं है। अहले सुन्नत की ज़्यादा किताबें मौजूद हैं, इसलिए ये सब कुछ उनके लिए किया गया है। ज़रा वो एक इख्तलाफी मौजू है, निज़ा है, एक फ़िरके का एक नज़रिया है, दूसरे का दूसरा, तीसरे का तीसरा नज़रिया है। इस कानून साजी से ये हदफ हासिल करना मकसूद है। अब आप तवज्जो करें कि इस कानून की ज़रूरत क्यों नहीं थी, ये भी यानी नीयत ठीक नहीं लगती। कानून ये सियासी कदम उठाया है। असल में मुतशद्दिद, शिद्दत पसंद, तकफीरियत पसंद लोग जो पाकिस्तान में हैं उनके वोट हासिल करने के लिए पार्लियामान ने यह काम किया है। मजहबी वोट पाकिस्तान में और मजहबी मुतशद्दिदीन का वोट हासिल करने के लिए सियासतदान ऐसी हरकतें करते हैं और इस काम से जैसा अभी जो अक्सुल अमल मीडिया में आया है
یہ خود ثبوت ہے اس بات کا، منہ بولتا ثبوت ہے کہ یہ کام کر کے آپ نے فرقہ واریت کو ہوا دیا. ایک مسکوت مسئلہ، خاموش مسئلہ جو نہیں ہو رہا تھا، آپ نے اس کو یہ حرکت کر کے اکسا دیا ہے لوگوں کو. اب یہ جو مبارکبادیں اور مذمتیں ہیں، اسی کا نام فرقہ واریت ہے. اور اب اس کا آخری مرحلہ یہ ہے کہ ناموس صحابہ کے نام پر اور ناموس اہل البیت کے نام پر نعرے خوبصورت، ٹائٹل خوبصورت، لیکن اس کے پیچھے جو فکر ہے وہ نجس بھی ہے اور ڈاکو بھی ہے. جس انداز میں یہ بل پیش کیا گیا، یہ چور تھے، ڈاکو تھے. 380 کی پارلیمنٹ میں 8 بندے ہیں، باقی نہیں موجود. تو 8 بندوں کا وہ بھی چوری چھپے پیش کیا گیا بل. چوری کا بل ہے، پیش کرنے والا سب سے بڑا چور ہے. چور رستوں سے بل پاس کروانا اور پھر آخری دن دھڑا دھڑ 10 بلوں کو سینٹ میں پاس کروانا. کیا قیامت آ رہی تھی کہ آخری دن اتنے بل پاس کروائے. جی پہچانو اپنے سیاسی مخالفوں کو. عزیزان کرامی، مقصد جو بل پاس کرنے کا ہے وہ یہ ہے کہ باہم اگر صحابہ کے آپس میں کوئی اختلاف ہوئے ہیں یا اسی طریقے سے ان کی جو رنجش تھی، ہمیں حق نہیں پہنچتا کہ ہم ان چیزوں کو بیان کرتے ہوئے عوام کے ذہن میں صحابہ کرام کے بغض ڈالیں. مقصد تو یہ ہے کہ جو کچھ ہونا تھا وہ تو ہو گیا. صحابہ کی اگر آپس میں کوئی اختلاف، کوئی جنگیں ہوئی ہیں تو وہ تو ان کا آپس کا معاملہ تھا، وہ تو ان کی آپس کے ڈیلے تھے. ہم کیا کریں؟ ہم کسی ایک کی طرف ہو کر دوسروں کو گالی دینے شروع کر دیں. مقصد تو یہ ہے کہ اس ہوا کو روکا جائے اور اس اختلاف کو ختم کیا جائے، اور باقی جو معاملات صحابہ کے ہوئے ہیں تو وہ ان کو انہی پر چھوڑ دیا جائے، وہ اللہ کے ذمہ ہو گئے. باقی معاملات اللہ کے سپرد کر کے اپنے دین کے کام اور دین کی تبلیغ کرنا شروع کر دیں. پھر اگر یہ اعتراض کرتے ہیں تو میرا معصومانہ اعتراض یہ بھی ہے کہ قرآن مجید میں اللہ پاک نے ایک آیت نازل کی ہے کہ رحماء بینہم، صحابہ کرام کے بارے میں، کہ یہ اب اس میں بینہم کا جو صیغہ ہے جمیع صحاب کو شامل ہے کہ یہ جو صحابہ ہیں ان کی آپس میں اتفاق ہے. اب نعوذ باللہ اگر اعتراض کرنے والا کوئی شخص ہے تو براہ راست رب پر اعتراض کرے کہ یہ اللہ پاک نے کیسے جملہ یہ نازل کر دیا قرآن مجید کے اندر، حالانکہ صحابہ تو ان کا تو آپس میں اتفاق نہیں ہے، وہ تو آپس میں رحماء نہیں ہے، وہ تو جنگیں کرنے والے ہیں. تو یہ اختلاف، یعنی یہ جو اعتراض ہے، یہ اعتراض تو رب پر بنتا ہے، اللہ کے کلام پر بنتا ہے، تو پھر کریں اعتراض. عزیزان کرامی، بات یہ ہے کہ ان کے آپس کے اتفاق یا اختلاف جو بھی ہیں وہ ان کے درمیان چھوڑ دیے جائیں گے. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اس دین کے بقا کے لیے کام کریں اور اس کی نشر و اشاعت کے لیے اور اس کی بقا کے لیے آج کے دور کے جو مسلمان ہیں ان کے اوپر کام کریں، نہ کہ صاحب کا جو واقعات ہو چکے ان کو کریدنا شروع کر دیں. یہ سارے کے سارے بل کسی کام کے نہیں، نہ ان سے کوئی توہین میں فرق پڑنا ہے. جو لوگ کر رہے ہیں وہ اسی طریقے سے کرتے رہیں گے، اس کا رزلٹ کوئی نہیں نکلنا. اچھا. اور جن چیزوں کو بعض علماء توہین سمجھتے ہیں وہ اسی طریقے سے ہوتی رہے گی، کیونکہ وہ تو قرآن و سنت میں لکھی ہوئی ہے. ہمارے جیسے لوگ ان چیزوں کا بیان کرنے میں کوئی آر محسوس نہیں کریں گے. اور اگر کوئی کہتا ہے کہ قرآن اور سنت سے کوئی چیز بیان کرنا توہین ہے، تو پھر جو فتویٰ میرے اوپر ہے وہی قرآن کے اوپر بھی لگنا چاہیے، امام بخاری پہ بھی لگنا چاہیے، امام مسلم پہ بھی لگنا چاہیے. جی عزیزان کرامی، حدیثیں صرف یہ لوگ نہیں بیان کرتے، یہ صدیوں سے حدیثیں پڑھائی جا رہی ہیں. یہ جو آج کا کام نہیں ہے، یہ اب میڈیا پر بیٹھ کے بڑا دین کا کام گویا کہ یہ کر رہے ہیں اور دکھانا یہ چاہتے ہیں یہ جی حدیثیں ہم بیان کر رہے ہیں. ہم بھی وہ حدیثیں مکمل کتابیں پڑھ کے آئے ہیں مدارس کے اندر. یہ حدیثیں پڑھائی جا رہی ہے، صدیوں سے پڑھائی، جو بخاری کے اندر حدیثیں ہیں، جو مسلم کے اندر حدیثیں ہیں، دیگر کتابیں جتنی بھی ہیں مدارس کے اندر، ہر فرقے کے مدارس کے اندر یہ حدیثیں پڑھی جاتی ہیں، پڑھائی بھی جاتی ہیں، سمجھے جاتی ہیں، سمجھائی بھی جاتی ہیں، اور طلباء کو ان کے مقاصد اور ان کے معانی بھی سمجھائی جاتی ہیں. لیکن خود ساختہ یہ جو مضمون بنا کر ان کا نتیجہ اخذ کر کے جھاڑتے ہیں، یہ نتیجہ نکال کر عوام کے سامنے جو رکھتے ہیں، یہ نتیجہ نہیں نکالا جاتا، بلکہ علماء ان حدیثوں کو پڑھاتے ہوئے سمجھا دیتے ہیں، اور ان حدیثوں کو سمجھاتے ہوئے علماء آپس میں صحابہ کے نظریات ان کے بارے میں عقائد بھی سمجھاتے ہیں. یہ سارے معاملات پہلے سے ہو رہے ہیں، آج کو نیا بات ہے.
یا بخاری شریف آج آئی ہے، نازل ہوئی ہے، جس کو پڑھنے کی اب ضرورت پڑ گئی ہے. یہ حدیثیں کوئی آج کی ہیں، یہ حدیثیں تو کئی سو سال پہلے کی حدیثیں ہیں جو پڑھی پڑھائی جا رہی تھی. لہٰذا عزیزان کرامی، یہ بل جو ہے، یہ بل کا مقصد اختلاف پیدا کرنا نہیں ہے، نہ کسی کے دفاع کے اندر ہے، بلکہ یہ اختلاف کو ختم کرنا اور یہ آپس میں مسلمانوں کے درمیان اتحاد کو قائم کرنا اور اتحاد کو مضبوط کرنے کے لیے بل ہے. گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جن کی نسبت کی جاتی ہے، جن ذاتوں کی، ان کا دفاع کرنا اور ان ہستیوں کو عزت دینا، اس مقصد کے لیے بل پاس ہوا ہے.